आप लोग न्यू बिगनर हैं और घर के अहाते में ही चंद मुर्गियों से मुर्गबानी का आगाज़ करना चाहते हैं और आपको इसके बारे में बिल्कुल इल्म नहीं है, तो ये वीडियो आपके लिए ख़ुसूसन अगर आप इस काम में नए हैं तो सबसे पहले ये बात वाज़ह करता चलूँ कि हम चूज़े मुर्गियों रखना किस मकसद के लिए चाहते हैं, और ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम होने वाली है। क्या हम दिन में यानी हम जो है ना इनसे गोश्त लेना चाहते हैं या अंडे लेना चाहते हैं या अपनी खुशी लुत्फ़ अंदोज़ी ये शौक़ के तौर पर हम लोग इन्हें रखना चाहते हैं। किस जगह इनके लिए अलहदा डरबे बनाने हैं, पिंजरे बनाने हैं, मुर्गी खाना बनाने हैं या पहले से मौजूद किसी कमरे के अंदर या डरबे के अंदर इस्तेमाल करते हुए आपने इनको दरकार वक्त गुजारने के लिए तैयार है। चूँकि चूज़ों को बाकायदा जो है वो आपकी केयर चाहिए, आपका कीमती वक्त चाहिए। मुर्गियों ने चूज़ों ने बीठें करनी है, मुर्गियों के लिए ये आप लोगों ने इनको जो है उठाना, आप इनके पिंजरे खाने डरबों की गंदगी वगैरह की जो है ना के लिए तैयार है। आपकी गैर मौजूदगी में इनकी अलहदा निगहदाश्त कौन करेगा, क्योंकि चंद दिन आप इनके लिए आपने गुजार लिए तो आपको काफ़ी हद तक इल्म हो जाए। ऐन मुमकिन है कि आपकी गैर मौजूदगी में इस तरह निगहदाश्त ना हो, इस तरह तवज्जो ना हो, आपके फलाग की सेहत ख़राब हो जाएगी। और आपने कितनी रखनी है, किस हिसाब से रखनी है, और चूँकि इससे आपकी मैनेजमेंट चलेगी। पहला मरहला ये होगा कि आपने बाकायदा तरीके से तहकीक करनी है, रिसर्च करनी है, दुरुस्त नस्ल का इंतखाब करना है। ठीक है, हर नस्ल जो है ना हर मकसद के लिए नहीं होती। आप अंडे के लिए काम करना चाहते हैं, खूबसूरती ज़बाइशी मकासद के लिए इस्तेमाल होगी। अमूमन इन्हें जो मकासद है ना वो 4 मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पहला वो जो हेरिटेज नस्ल होता है, जो कुदरती तौर पर अफजाइश करने वाले चिकन होते हैं, ब्रीडिंग चिकन्स होते हैं। इनमें नमूदो नशो नुमा की जो है ना तादाद कदरे कम होती है, लेकिन ये लंबे अरसे तक ज़िंदा रहने वाले चिकन होते हैं। ज़्यादातर जो है ना खुली जगह घर के इर्द गिर्द घूमते नज़र आते हैं। एग लेइंग की जो नस्लें हैं इसकी जो अफजाइश मिकदार में अंडों लेने के लिए ज़्यादा मिकदार में लेने के लिए अच्छी होती है। ज़िंदगी का दौरानिया इनका छोटा होता है। एक होते हैं जो ड्यूल पर्पसेस के लिए, दोनों मकासद गोश्त और अंडे के लिए इस्तेमाल होते हैं, और एक जो है जिसको गोश्त के लिए ही रखा जाता है। इसकी नशोनुमा बहुत तेज़ होती है। अच्छा, जिसको हम ब्रीडिंग के लिए लेते हैं, जैसे आपके पास इसमें आप अंदाज़ा लगा लें कि ऑस्ट्रोलोब हेरिटेज, या आप इसमें अंदाज़ा हेरिटेज के बर्ड के साथ साथ हम रिंग बर्ड शामू के ये सारे हेरिटेज में आ जाते हैं। दूसरे वो होते हैं जिन्हें अंडों के लिए, जैसे लोमन ब्राउन, इसके बाद लोमन ब्राउन का जो कमर्शियल लोमन ब्राउन है, ऑस्ट्रोलोब कमर्शियल जो है अंडों के लिए, और ड्यूल पर्पज़ के लिए जैसे लोमन ब्राउन को और ऑस्ट्रोलोब को अंडों के लिए भी और गोश्त के मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। एक होती है कि गोश्त के लिए, जैसे हमारे पास ब्रॉयलर जो है हम गोश्त के पर्पज़ के लिए ही इस्तेमाल करते हैं। ये 4 मकासद होते हैं पोल्ट्री, इसके अलावा भी होते हैं अंडा सेल करना, ये सारे। इस पर जो है ना अच्छी इसकी नशोनुमा बेहतर होती है, इस पर अच्छी तरह तहकीक करनी चाहिए। अंडा चाहिए या गोश्त की मिकदार चाहिए हो, तो हम कहीं गलत नस्ल का इंतखाब ना कर बैठें। आपने मनसूबाबंदी करनी है और चिकन खरीदते हुए अगर मैं आपको बताता चलूं कि आपने सबसे पहले अगर चिकन से कारोबार खरीदना करना है
تو وہ خرید سکتے ہیں. اچھا میں اس میں یہاں ایک اہم اناؤنسمنٹ کرتا چلوں کہ گولڈن مشری، آسٹرالوب، RIR، لوہمن براؤن، باؤنس براؤن، ان کے چوزے ہمارے پاس دستیاب ہیں. تو آپ کو بتاتا چلوں کہ گولڈن مشری کا ایک چوزہ آپ کو 80 روپے کا ملے گا. آسٹرالوب کا ایک چوزہ آپ لوگوں کو جناب 160 روپے کا ملے گا. RIR کا 170 روپے کا، لوہمن براؤن 230 روپے کا، اور باونس براؤن 250 روپے کا. لیر کا چوزہ جو ہے وہ 210 روپے کا. کم سے کم یہ چوزے جو آپ لوگوں نے لینے ہیں ہم سے، وہ آپ لوگوں نے 100 چوزہ آپ لوگوں نے دستیاب کرنا ہے. اچھا اس کو یہ بتاتا چلوں کہ کارگو چارجز چوزے کے آپ نے دینے ہیں، اور اس میں ٹوکریوں کے چارجز. اگر آپ بڑا چوزہ مرغی لینا چاہتے ہیں تو مرغی لومن کی ہمارے پاس جناب ایک مرغی جو ہے وہ 2000 روپے کی ہے، اور جو دوسری ہے ہمارے پاس گولڈن مشری وہ 1600 روپے کی. اچھا آپ نے زرخیز انڈے بھی لے سکتے ہیں اس بریڈنگ سیٹ اپ میں، چوزے بھی خرید سکتے ہیں. بیٹھے جو ہے نا جو آپ نے ان میں خرید سکتے ہیں. ٹھیک ہے، مرغیاں خرید کر ان سے کام کا آغاز کر سکتے ہیں. اچھا آپ مرغیوں سے کام کر سکتے ہیں، پٹھیوں سے کام کر سکتے ہیں، یا جوان مرغیاں یا انڈے دینے والی مرغیوں سے کام کر دیں. لیکن میری نظر میں اور پولٹری کی نظر میں سب سے بہترین اس میں انتخاب یہ ہے کہ آپ چوزے خریدیں. کیونکہ اگر آپ انڈے لے کے زرخیز ان کو بھی چوزے ہیچ کروا کے کام شروع کروا سکتے ہیں. کیونکہ انڈے جو ہوتے ہیں اس میں جو ہے نا آپ کو نمی، درجہ حرارت، ٹرننگ، گمانا وغیرہ کام ذرا سی بھی غفلت کر دی، یا ان انڈوں سے چوزے صحیح کوالٹی کے حاصل نہیں ہوتے، ان کا صحیح معیار دستیاب نہیں ہوگا. اس سے چوزے خریدیں تو آپ کو علم ہونا چاہیے کہ جتنی اگر آپ چوزے خریدیں گے آپ کو علم ہوگا جتنی ویکسینیں ہوئی، خوراک کے حساب ساری آپ کے ہاتھوں سے چیزیں گزریں گی، اور آپ جس تک فلاگ جب تک جوان ہوگا اس میں جتنی دیکھ بھال ہوگی وہ ساری آپ اپنی ترتیب اور علم سے کر سکیں گے. پٹھیاں تیار مرغیاں لے کر آتے ہیں. آپ کو یہ علم نہیں ہوتا کہ کون سی ویکسین ہوئی ہے کون سی ویکسین نہیں ہوئی. اچھا ویکسین کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ اگر چوزہ ہے پہلے دن پہ ہم میرکس اور جھنٹا کی ویکسین کر کے دیتے ہیں ایک دن کے چوزے کو. پھر آپ لوگوں نے اس میں جو ہے وہ 5ویں دن پہ NDIB کی، 12ویں دن پہ گمبورو کی، اور 21ویں دن پہ ND لسوٹا، اور پھر آپ نے ہر مہینے میں رپیٹ کرتے جانا ہے. یہ شارٹ سی ویکسین شیڈول ہے. آپ نے کتنے چکنز رکھنے ہیں؟ انڈے فی مرغی 5 انڈے دیتی ہے اندازن، اچھی سے اچھی بھی ہو، ویسے 7 والی بھی ہے لیکن ایوریج لگا لیتے ہیں. چوزے ہم نے معیاری خریدنے ہیں. چوزے جب آپ خریدیں تو دیکھیں کہ چوزے سست نہ ہوں، ایک جگہ اکٹھے نہ ہوں، جو ہے نا ایک دوسرے کے میں گھس نہ رہے ہوں، زمین پر نہ لیٹے ہوں، حرکات و سکنات ان کی اچھی ہو. ٹھیک ہے، وینٹ جو ہے نا وہ صاف ہو، ناک، آنکھ، منہ سے پانی نہ آ رہا ہو. آپ جو ہے بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ ہم سے چوزہ خریدیں، ہم آپ کو ایک کوالٹی چکس دیتے ہیں. آپ کے پاس مرغی خانہ ڈربا ہونا چاہیے، جتنا بھی ہو ہوادار ہو. آپ اگر بڑے لیول پہ ہیں تو پھر آپ کے پاس شیڈ ہونا چاہیے، آپ اس کو رینٹ سے کام شروع کریں. اس میں پانی اور خوراک کے برتن ہونے چاہیے، اور نیچے بچھالی، اس میں بچھالی میں آپ نے جو ہے وہ رکھنی ہے جناب برادے میں آپ بورا ڈال سکتے ہیں، تو ڈال سکتے ہیں، چاول کا چھلکا ڈال سکتے ہیں. اس کے اوپر کوئی ایک چیز ڈال، اس کے اوپر پیپر ہو، اس کو خشک رکھنا ہو، اس کے اوپر اخبار بھی بچھا سکتے ہیں. بروڈنگ میں درجہ حرارت 37 ڈگری تک دیں. اچھا ابھی پر یہ وہ باتیں ہیں جو میں نے آپ دوستوں سے شیئر کی، اور اگر آپ لوگ بالکل ایک نیو فارمر ہیں، آپ نے روزانہ اس کو 5 گرام پہلے ہفتے میں، 10 گرام دوسرے میں، 15 تیسرے میں، 20 یعنی 5 کے حساب سے آپ نے اس کی فیڈ بڑھاتے جانا ہے.
اب یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو چوزوں کا انتخاب، کاروبار کا انتخاب کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم اچھی ویڈیو آپ سے شیئر کر رہے ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا۔